ذرا یہ بتاؤ یہ گھڑی کس کی ہے؟ اگر کوئی یہ گھڑی لے لیا دو ذرا, اگر یہ گھڑی ہاں میں دیکھنے کے لیے لے رہا ہوں کہ کیسی دکھ رہی ہے, ہاں یہ گھڑی ہے, اب اگر میں دیکھ کے اپنے پاس رکھ دوں تو یہ صحیح ہے غلط ہے؟ کیوں؟ کیونکہ یہ آپ کی گھڑی ہے, یہ آپ کے اوپر ظلم ہوا. عبادت پہ کس کا حق ہے؟ اگر وہ حق کسی اور کو دیں گے تو یہ ظلم ہے کہ نہیں ہے؟ ظلم ہے. ظلم کسے بولتے ہیں؟ ظلم مطلب کسی کا لاش ہو گیا, کسی کا چھین لیا, کسی کا لاش ہو گیا, کسی کا سامان چوری ہو گیا. ہاں کسی کی چیزیں لے لینا, حق لے لینا. پتا ہے آپ کو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کیے نا, یہ سب سے بڑا ظلم ہے. ان الشرک لظلم عظیم, شرک سب سے بڑا ظلم ہے. خدا بتاؤ یہ تمہیں بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اگر کوئی آپ کی چیز لے لے گا تو تمہیں اچھا لگے گا؟ یہ کس کے اسٹیکرز ہیں؟ یہ کس کا پیپر ہے؟ اگر یہ پیپر میں لے لوں آپ کے اسٹیکرز والا لے لوں, اچھا لگے گا آپ کو؟ کس کا ہے یہ؟ کس کا نام لکھا ہوا ہے؟ یہ خدا ہے نا. اور آپ سب بہت اچھے سے جواب دے رہے ہو, اس لیے آپ سب کو میں ایک ایک پینسل دے رہا ہوں. سنو سب کے سب کو ایک ایک پینسل. کس کی پینسل ہے یہ؟ کس کی پینسل ہے یہ؟ خدا کی پینسل ہے. اگر یہ پینسل لے لیں تو صحیح ہوگا غلط ہوگا؟ غلط. کیوں غلط ہوگا؟ خدا آپ کو بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آپ کی چیز کو لے لے تو آپ کو اچھا لگے گا برا لگے گا؟ برا لگے گا. عبداللہ کی چیز لے لے تو عبداللہ کو بھی برا لگے گا. اللہ تعالیٰ کا حق ہے کہ اللہ کی عبادت کریں. کس کا حق ہے؟ اللہ. اور اگر اللہ کا حق ہے اور اگر ہم اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک کریں گے تو یہ کیا ہے؟ سب سے بڑا گناہ, سب سے بڑا گناہ. اور وہ گناہ ہمیں نہیں کرنا ہے. انشاءاللہ یاد رہے گا آپ کو یہ بات. Yes. سارے پیارے بچوں آپ سب دھیان رکھو, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا, اللہ کے ساتھ اپنے ریلیشن شپ کو اچھا رکھو. ہماری ساری عبادت پہ حق صرف اللہ کا ہے, ہم سب کا مالک ایک ہے. یہی بات بنیادی بات ہے, یہی سب سے بیسک پیغام ہے سارے نبیوں کا. اور یہ بات کو ہم سب کو دھیان میں رکھنا ہے. اور یہ دھیان میں رکھیں گے تو ہماری سب نیکیاں سیف رہے گی اس میں. اگر ہم سب سے بڑا گناہ کریں گے تو اتنا بھاری گناہ ہے کہ کوئی بھی نیکی اس کے سامنے کام نہیں آئے گی. تو یہ بات ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ ہم سب کو یہ بات سمجھنے کی توفیق دے, اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. اللہ کے ساتھ ہم کسی کو شریک نہ کریں, صرف اللہ کی عبادت کریں. یہی پیغام کے ساتھ آج کی ایپیسوڈ کو ہم ختم کرتے ہیں. پھر ملیں گے انشاءاللہ پروگرام کلرز آف اسلام. انشاءاللہ آپ بھی دیکھتے رہیں اور پھر ملیں گے. جزاک اللہ خیر. واخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.